बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आदिल मैं हूँ दावतुल ऑफिशियल से आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आप सब हजरात का तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ। आप हजरात मोहब्बत से हमारे चैनल पर तशरीफ़ लाते हैं और हम पर एतमाद करते हैं, हमारी वीडियोस को शौक़ से देखते हैं, दोस्तों में फैलाते हैं। अल्लाह पाक आपको बहुत जज़ाए खैर अता फरमाए। हमारे इस चैनल के ज़रिए इंशाअल्लाह सुम्मा इंशाअल्लाह आपको दुनिया की आखिरत की बड़ी खैरें, बड़ी बरकतें, बड़ी खुशियाँ मिलेंगी। बेशुमार लोग हमारे इस चैनल के मुख्तलिफ मौज़ूआत के ज़रिए फ़वाइद उठा चुके हैं, उठा रहे हैं, खुशखबरियाँ मिलती रहती हैं, कमेंट्स मिलते रहते हैं। हमारा आप हज़रात के साथ ये मोहब्बत भरा ताल्लुक़ हमें अल्लाह की ताअत आली से उम्मीद है कि अल्लाह की मोहब्बत के इनाम मिलने का ज़रिया बनेगा। हदीस कुदसी अल्लाह फरमाते हैं, बजबत मोहब्बती लिल मुतहाब्बीन फ़िय्या, जो मेरे लिए आपस में एक दूसरे से मोहब्बत करते हैं, मेरी मोहब्बत उनके लिए वाजिब हो गई। तो यकीनन हम सब अल्लाह ताला की ज़ात आली से उम्मीद करते हैं अल्लाह पाक हम सबको अपनी मोहब्बत का इनाम अता फरमाए। अल्लाहु अल्लाहु अल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह ताला के फज़ल करम से अल्लाह के बड़े प्यारे बंदे, नेक बंदियाँ इस रिश्ते के सिलसिले में निकाह आसान तहरीक के एतबार से हमसे रब्ता करते हैं। पूरे मुल्क से, पूरी दुनिया से हम इस वक्त दिल से दुआ करते हैं अल्लाह पाक हमें इनके एतमाद पर पूरा उतरने की तौफीक अता फरमाए। और अल्लाह पाक जिस तरह हमें लोग अच्छा समझते हैं और हम पर एतमाद करते हैं, अल्लाह पाक हमें इनके गुमान से भी बढ़कर हमें अच्छा बना दे और अल्लाह अपनी कुदरत कामिला से हमें आसानियाँ बांटने का ज़रिया बना दे। ये हमारे भाई लाहौर में ही होते हैं माशाल्लाह, एक अच्छे इदारे में माशाल्लाह। आपको क्या शोबा? जी मैं मेडिसिन फार्मास्यूटिकल। अच्छे। और माशाल्लाह ये अपने साली साहिबा के सिलसिले में तशरीफ़ लाए हैं और इनकी नाम भी बड़ा खूबसूरत है और इनके वालिद, इनके जो ससुर साहिब हैं वो अल्लाह को प्यारे हो गए। तो ये माशाल्लाह अच्छे आदमी हैं, अपने ससुराली घर की भी खिदमत कर रहे हैं माशाल्लाह। इसमें इनकी अच्छाई के साथ साथ इनकी घरवाली की अच्छाई है, इनकी सास साहिबा की अच्छाई है कि उन्होंने इतना अच्छा माशाल्लाह इनके साथ मामला रखा कि अब ये उनकी खिदमत के लिए ये चल फिर रहे हैं, काविश फरमा रहे हैं। अल्लाह पाक इनकी इस काविश को कबूल फरमाए। तो बाकी सास ससुर जो है ना वो भी एक वालिदैन की तरह ही होते हैं भाई, उनका भी वैसे ही एहतराम होता है जिन्होंने अपने जिगर का टुकड़ा आपको दिया माशाल्लाह पाल पोस के। अच्छा जी, लाहौर में एक अच्छी सोसाइटी में इनकी रिहाइश है जी। इनकी जो साली साहिबा खूबसूरत है माशाल्लाह, रंग भी अच्छा है, 5 फुट 2 इंच कद है और मुनासिब वज़न है, स्मार्ट है बिल्कुल माशाल्लाह, नमाज रोज़े की पाबंद है। जी बिल्कुल है, लेकिन मतलब दरमियान में वो हो जाता है, गैप आ जाता है, लेकिन वो रुझान का इस तरफ है, दीन की तरफ है। जी। आपकी वाइफ कैसी है? वो उनकी बहन है ना, तो आपकी वाइफ पे भी जो अंदाजा लगा वो उनकी बड़ी बहन है और माशाल्लाह 5 वक्त की नमाज़ी। हाँ अच्छा। हम सब घर वालों को उसी ने आदत डाली है नमाज की। सब आपकी वाइफ ने? हाँ जी। अल्लाह अकबर, वैसे अल्लाह तो- करे ये भी ऐसी होंगी इंशाल्लाह। ये जहाँ भी जाएं वहाँ पर भी ये खैर का पैगाम, क्योंकि एक मर्द की तरबियत, एक फर्द की तरबियत है, जी। एक औरत की तरबियत, पूरे खानदान की तरबियत। एग्जैक्ट। तो आपकी वाइफ माशाल्लाह ऐसी नेक साबित हुई कि आपके पूरे घर को बदल दिया। जी हाँ बिल्कुल। अच्छा, बड़ी बात। घर में वालिदैन तो पढ़ते थे, लेकिन बच्चे जो है ना, बच्चों इस पर एक को खूबसूरत- नमाज की तरफ इस पर एक खूबसूरत लतीफ़ा याद आया, आपकी बीवी नाराज ना हो जाएगी। कहते हैं कि एक कामयाब मर्द के पीछे ना एक किसी औरत का हाथ होता है। तो लेकिन जब कामयाबी में एक औरत, जब औरतें दो तीन हो जाए, 4 हो जाए, तो फिर तो कामयाबी बढ़ जाएगी। 4 हाथ होते हैं। फिर तो कामयाबी बढ़ सही जाएगी। बात है, जितनी हाथ उतनी कामयाबी। तो फिर क्या इरादा है? नहीं सर अच्छा, डरते हैं आप लोग? नहीं, एक ही काफी है। चलें अल्लाह। अच्छा, तो गुजारिश ये है कि अच्छा, आप की वाइफ कितने अरसे से आपकी शादी है इनसे? ऑलमोस्ट 15 years। अच्छा, तो इस 15 साल में कितनी दफा उन्होंने मार खाई है आपसे? नहीं, एक मतलब ये ज़्यादा कभी भी असली नहीं? ये एजाज उनका असली। अच्छा अच्छा, बड़ी बात। जी। नहीं, तो थोड़ा बहुत तो होता है। नहीं कोई ऐसा नहीं है। कभी कोई वैसे वक्ती तौर पे कुछ देर के लिए नाराजगी होगी तो होगी, लेकिन अदरवाइज बल्कि वक्ती तौर पे थोड़ी देर नाराजगी अच्छी होती है, तो उससे नाराजगी के बाद मोहब्बत बड़ी बड़ी होती है। हाँ, वो खुद ही थोड़ी देर बाद वो ठीक हो जाता है। अच्छा, तो जब आपस में वो हो जाए तो सुलह पहल कौन करता है? कोई, कभी मैं कभी वो, जो भी है, जिसकी गलती होती है वो आमतौर पे कर लेता पहल करता है। अच्छा, यानी आपसे भी गलती होती है? हाँ जी, कभी
ہو جاتا اچھا اچھا. اب یہ بتائیں کہ ماشاءاللہ بڑی بات ہے کہ 15 سال سے وہ بہت اچھی بیوی ثابت ہوئی ہیں. جی تو یہ بھی انشاءاللہ ان کی بہن ہے, تو اللہ کرے یہ بھی جہاں جائیں گی تو وہاں خوشیاں بکھیریں گی اور انشاءاللہ برکتیں لے کے جائیں گی انشاءاللہ. ہماری دل سے دعا بھی ہے. اس وقت ہم روزے کے ساتھ ہیں تو دعا کرتے ہیں. روزے میں دعائیں قبول ہوتی ہیں اور ذی الحج کے دنوں میں تو زیادہ دعائیں قبول ہو رہی ہیں. اور ان دنوں میں تو اعمال کی بڑی فضیلت ہے, اور ان دنوں کا عمل پورے سال کے دنوں کے عملوں سے بڑے ہوئے, حتیٰ کہ جہاد فی سبیل اللہ سے بھی بڑے ہوئے ان دنوں کے عمل. اور حتیٰ کہ صرف وہ مجاہد جو اپنے جان مال سب لٹا دے وہ تو آگے بڑھ جائے گا, لیکن اس کے علاوہ ان دنوں کے عمل سے کوئی نہیں بڑھ سکتا. تو جیسے ہر عمل ان دنوں میں بڑا ہوا ہے, تو دعا تو مخ العبادہ ہے, عبادت کا مغز ہے. الدعاء هو العبادہ, دعا ہی عبادت ہے, بہت بڑی عبادت ہے. تو ہم اس وقت دل سے دعا کر رہے ہیں ان کی بہن کے لیے, اور پورے ملک سے پوری دنیا سے بڑی پریشانیوں میں گھرے جب ہم سے لوگ رابطہ کرتے ہیں اور اپنے گھروں کی پریشانیاں بتاتے ہیں تو دل خون کے آنسو ہوتا ہے. اللہ پاک سب کو خیر کے رشتے عطا فرمائے اور سب کی اس قسم کی پریشانی کو, ہر قسم کی پریشانیوں کو اللہ پاک دور فرمائے. اس وقت پوری امت کی بہت بڑی پریشانی کی بات ہے کہ حج رکا ہوا ہے. حج رکا ہوا ہے, یہ ہمارے ساری دنیا کے تباہ ہونے سے بڑا نقصان. ساری دنیا مچھر کے پر سے بھی گھٹیا کیا اوقات ہے ہماری دنیا. ہمارا چھوٹا سا پاکستان نہیں, ساری دنیا, ساتوں زمینیں ساتوں آسمان, جو کچھ اس کے درمیان امریکہ, روس, چین, جاپان, ہندوستان, پاکستان میں بھرے ہوئے سارے اللہ بلا, یہ سب کا سب مچھر کے پر سے بھی گھٹیا. تو اس دنیا کی کیا اوقات ہے. ساری دنیا کا تباہ ہونا چھوٹا نقصان ہے, اللہ کے پیارے گھر کی رونق کا ماند پڑ جانا, اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی پیارے روزے کی رونق میں کمی آ جانا, یہ بہت بڑا نقصان ہے. اس وقت ہم سب مسلمانوں کو ان متبرک ایام میں خوب رو رو کر اس نقصان کی تلافی کی کوشش کرنی چاہیے. اللہ سے اتنا مانگے رو رو کر, پتہ نہیں کس بھائی کی, کس بہن کی, کس اللہ والی نیک بندی کی دل سے نکلی ہوئی دعا اللہ کی رحمت کے دریا جوش میں لے آئے, اور اللہ پاک کی رحمتوں والے گھر اور رحمتوں والے در کھول دیں, برکتوں والے در کھول دیں. اللہ پاک ساری دنیا کے مسلمانوں کا آنا جانا, وہاں کا رہنا سہنا, وہاں کا مرنا جینا اللہ پاک آسان فرما دے, اللہ پاک آسان فرما دے. اچھا جی, یہ ماشاءاللہ ہماری یہ جو بہن ہے, ان کی ماشاءاللہ یہ اچھی تعلیم ہے, اور ماشاءاللہ یہ آپ اپنے زبان سے کچھ یعنی ان کے ذرا قواعد پڑھیں. یہ ایجوکیٹڈ ہیں, انہوں نے بیسیکلی آئی کام کیا ہوا ہے, بی کام کمپلیٹ نہیں ہو سکا ظاہر حالات کی وجہ سے. آئی کام انہوں نے کیا ہوا ہے, اردو اسپیکنگ ہے, اور اپنا گھر ہے ان کے والد صاحب کو انہوں نے بنایا تھا. گھر میں رہتی ہیں. 2 ان کی بڑی بہنیں جو کہ میرڈ ہیں, ایک تو ادھر میرے ساتھ ہے, ایک ان کی بہن جو ہے وہ کراچی میں, ان کی شادی ہوئی ہے, اور یہ تیسری ہے. 3 بہنیں ٹوٹل. تو یہ آخری ہے ان کا بہنوں بھائیوں میں لاسٹ نمبر ہے. اچھا, یہ سب سے چھوٹی ہیں, اور اپنا ویسے مطلب دیکھنے میں خوبصورت یا ویسے بھی نیک شریف لوگ ہیں. تو جب آپ لوگ ان سے ملیں گے تو فائل پہ ایک اچھی چوائس. اچھا, باقی قوامیز میں درج ہے. ہاں نہیں, کوئی ڈیمانڈ نہیں, بس اچھے شریف لوگ ہوں, اچھے مڈل کلاس, مطلب کوئی ظاہر ہے وہ خود بھی مڈل کلاس سے بلانگ کرتی ہیں, تو ان کی ڈیمانڈ ایسی نہیں ہے کوئی بہت ہائی کلاس یا کچھ ہو, ان کے لیول کے. اچھا, اس میں ہم نے ایک سوال نہیں لکھا ہوا, اس کا جواب بھی آپ نے نہیں دیا. اس میں لاہور ہی کو ترجیح دیں گے یا پورے ملک سے, پوری دنیا سے کہیں بھی ہو جائے؟ نہیں, لاہور کو ترجیح دیں گے. لاہور کو ترجیح دیں گے ظاہر ہے, کیونکہ وہ لاسٹ ہے. ایک بہن پہلے کراچی گئی ہوئی ہیں, تو وہ بیچاری کبھی بہت آتی ہیں, تو کم آتی ہیں. لگتا ہے آپ اپنی مشقت سے بچتے ہیں کیونکہ جانا پڑتا ہوگا کراچی کو. ہاں نہیں, مجھے تو جانے کا کوئی مسئلہ نہیں, ان کے اپنے مسئلہ ہوتا ہے نا. ظاہر ہے والد صاحب نہیں ہے تو اکیلی والدہ, وہ بیچاری کہاں جا سکتی ہے بیچاری, وہ خود بھی بیمار رہتی ہے کافی. لیکن میرا ویسے گزارش یہ ہے کہ اس میں دور دراز کے لوگ بھی رابطہ کر سکتے ہیں, کیونکہ اگر باقی خوبیوں کو دیکھ کر جی تو دیکھیں جی کب تک مثلا آپ کو اللہ پاک کوئی کسی دوسرے ملک میں, کسی دوسرے شہر میں, بڑے شہر میں کوئی اچھا کوئی کام دے دے تو آپ جا سکتے ہیں. جی کب تک کا بندہ پابند رہتا ہے. تو اس لیے یہ تھوڑی پابندیاں, شرائط جتنی کم از کم ہو تو اچھا ہوتا ہے. جی بالکل. تو ذرا فری ہینڈ دیں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ رابطہ کریں. رابطہ کرنے کے بعد آپ کو ہر اعتبار سے اختیار ہوگا. جی ٹھیک ہے جی. تو ناظرین کرام, ہم آپ سے
اجازت چاہتے ہوئے دعا کر رہے ہیں اللہ پاک آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے کہ آپ ہمارے ساتھ تعاون کرتے ہیں. اس ویڈیو کو جتنا بھی شیئر کریں گے آپ کی وساطت سے کسی اچھے لوگوں تک بات پہنچ گئی. آپ کی تھوڑی سی کاوش سے قیامت تک اللہ کرے جو نیک نسلیں وجود میں آئیں گی وہ جیسے ان کے لیے ہمارے لیے عظیم الشان صدقہ جاریہ آخرت کے ذخیرہ اور بلندی درجات کا ذریعہ بنے گی. آپ کے لیے بھی انشاءاللہ یہ ساری خیریں حاصل ہوں گی. تو اللہ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے. ہماری ان ویڈیوز کو زیادہ سے زیادہ پھیلاتے رہا کیجیے اور ہماری اس نکاح آسان تحریک میں ہمارے ساتھ چلتے رہیے. اللہ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے. اللہ اللہ